बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराती मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 17 अगस्त 2026 और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 4 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है और हम अब के लिए सऊदी अरब खलीजी ममालिक और दुनिया भर से वीज़ा अकामा जवाज़त लेबर कवानीन हज उम्रा फ़्लाइट ऑपरेशन और गैर मुल्की वर्कर्स से मुताल्लिक अहम लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स लेकर हाजिर हैं। हमारी कोशिश है कि अब तक सिर्फ खबर नहीं बल्कि इसकी दुरुस्त और आसान वजाहत भी पहुंचाई जाए ताकि आपको कवानीन को समझने के लिए रहनुमाई मिल सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। दोस्तों, सऊदी हुक्काम की जारी करदा वार्निंग के मुताबिक अगर किसी शहरी और गैर मुल्की ने हाल ही में कोई घरेलू मुलाजिम जैसे ड्राइवर, मुलाजिमा, खादमा वगैरह सऊदी अरब में बुलवाने का इरादा रखते हैं तो की टाइम लाइन को हरगिज़ नज़रअंदाज न करें ताकि सऊदी हुक्काम की वाज़े वार्निंग और साथ ही एक बड़ी माली सहूलत को जान सकें। सबसे पहले एक बात समझ लें कि अगर सऊदी शख्स किसी घरेलू मुलाजिम को सऊदी अरब लेकर आता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि कारकुन का पहला अकामा 90 दिन के अंदर जारी करवाए। ये 90 दिन की मुद्दत इसी दिन से शुरू हो जाती है जो सिस्टम में बतौर ताख़िन दुखूल दर्ज होती है, यानी जिस दिन वो शख्स सऊदी अरब में दाखिल हुआ। जवाज़त इस टाइम लाइन पर सख्ती से अमल दरामद करवाता है और अगर बताई गई मुद्दत गुजर जाए तो खुदकार तौर पर जुर्माना आयद हो जाता है। अगर इब्तिदाई अकामा 90 दिन के अंदर जारी न करवाया जाए तो 500 रियाल का जुर्माना लागू होता है। ये जुर्माना आजिर कफील यानी स्पॉन्सर की ड्यूटी होता है और खुदकार तरीके से सिस्टम में रिकॉर्ड हो जाता है, इसलिए वक्त पर अमल करना सबसे बेहतर तरीका है। आप सब बाखबर होंगे कि पहले जारी करवाने के लिए पूरे 1 साल की फीस एडवांस अदा करना ज़रूरी होती थी, जो कि एक बड़ी रकम बन जाती थी। लेकिन अब ने इसमें बड़ी माली सहूलत दी है। अब आजिर अकमे को मुख्तलिफ छोटे ब्लॉक्स में जारी करवा सकते हैं, जो कम से कम सिर्फ 3 माह की मुद्दत से भी शुरू किया जा सकता है। यानी अब आजिर कफील को पूरे साल की रकम एक साथ खर्च करने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अपनी सहूलत के मुताबिक मरहलावार अदायगी की जा सकती है। अकमे जारी करवाने से पहले 3 अहम शराइत पूरी करना ज़रूरी है। एबशर पर सबमिट का बटन दबाने से पहले ये 3 चीज़ें यकीनी बना लें क्योंकि ये लाजमी शराइत हैं। पहली शर्त के मुताबिक मुलाजिम का ऑथेंटिक और तस्लीम शदा मेडिकल मुआयना मुकम्मल और क्लियर होना चाहिए। दूसरी शर्त के मुताबिक अक़मे की मुकर्ररा फ़ीस मुकम्मल तौर पर अदा की जा चुकी हो। तीसरी शर्त अगर मुलाजिम पर कोई ट्रैफिक जुर्माना बाकी है तो वो मुकम्मल तौर पर अदा होना चाहिए। अगर उनमें से कोई एक भी शर्त पूरी ना हो तो अक़मे यानी फर्स्ट रेजिडेंसी कार्ड का इजरा मुकम्मल नहीं हो सकेगा। जब ये तमाम शराइत पूरी हो जाएं तो एबशर मुकीम प्लेटफॉर्म पर अमल बहुत आसान है। सबसे पहले अकाउंट मीम लॉगिन करना होगा। फिर मेरे मुलाजमीन का ऑप्शन मुंतखब करके अजराए अकामा के सेक्शन में जाना होगा। स्क्रीन पर दी गई हिदायत के मुताबिक मरहलावार अमल मुकम्मल करते ही घरेलू मुलाजिम का कार्ड जारी हो जाएगा और 500 रियाल के जुर्माने का खतरा भी खत्म हो जाएगा। ये मालूमात जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट्स और एबशर की सरकारी गाइडलाइंस पर मबनी है। अपने मखसूस केस के लिए एबशर मुकीम पोर्टल से तस्दीक ज़रूर करें। सऊदी अरब के अदालती निज़ाम में एक और बड़ी डिजिटल तब्दीली सामने आई है। अटॉर्नी जनरल की हिदायत पर सऊदिया की जेलों में एक नई इलेक्ट्रॉनिक तफ्तीशी सर्विस का आगाज़ कर दिया गया है, जो मुकदमात की कार्रवाई के पूरे निज़ाम को तेज़ और मुअस्सिर बनाने की समत एक अहम कदम है। इन्फॉर्मेशन को पूरा समझना ज़रूरी है क्योंकि हम आपको ये भी बताएंगे कि इस नई सर्विस में ज़िमनी तफ्तीश अफराद के कानूनी हुकूक का कैसे ख्याल रखा गया है। दोस्तों, सऊदी अरब के अटॉर्नी जनरल और पब्लिक प्रॉसिक्यूशन काउंसिल के सरबराह डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल यूसुफ ने ममलकत के तमाम सूबों की जेलों में ज़िमनी तफ्तीश कैदियों के साथ इलेक्ट्रॉनिक तरीके से तफ्तीश करने की सर्विस के इजरा की हिदायत दी है। यानी अब ये सहूलत पूरे सऊदी अरब की जेलों में यकसा तौर पर दस्तयाब होगी। इस नई सर्विस का मकसद कई पहलुओं से फ़ायदा पहुंचाना है। पब्लिक प्रॉसिक्यूशन के मुताबिक नई सर्विस तफ्तीशी कार्रवाइयों को आसान बनाएगी और मुकदमात निपटाने की रफ्तार में तेज़ी लाएगी।
اس کے ساتھ ساتھ ضمنی تفتیش افراد کو ایک مقام سے دوسرے مقام پر منتقل کرنے سے منسلک بوجھ کو بھی کم کرے گی، جس سے مجموعی کارکردگی، خدمات کا معیار اور مقدمات کے فیصلے کی مدت میں بہتری آئے گی۔ دوستو، اب سمجھتے ہیں کہ نئی سروس عملی طور پر کیسے کام کرتی ہے۔ نئی سروس محفوظ ویڈیو کالنگ ٹیکنالوجی پر مبنی ہے، جس کے ذریعے تفتیشی افسر جیل کے اندر ہی زیر تفتیش شخص سے ویڈیو لنک کے ذریعے تفتیش کر سکتا ہے۔ پورا عمل ایک ایسے ماحول میں کیا جاتا ہے جو تمام ضروری قانونی تقاضوں اور ضمانتوں پر پورا اترتا ہے، جس سے تفتیش کی شفافیت اور قانونی حیثیت برقرار رہ سکے۔ دوستو، یہاں ایک بہت اہم بات بھی ذہن میں رکھیں۔ اس نئی سروس میں زیر تفتیش شخص کے وکیل کو بھی آن لائن سیشن میں شرکت کی مکمل سہولت دی گئی ہے، یعنی تفتیش کے دوران قانونی نمائندگی کا حق پوری طرح محفوظ رکھا گیا ہے، اور یہ عمل انسانی حقوق کے معیار کے مطابق ہی مکمل کیا جاتا ہے۔ نئی سروس صرف تفتیش کو تیز کرنے تک محدود نہیں، بلکہ اس کا ایک وسیع تر مقصد بھی ہے۔ اس اقدام سے متعلقہ اداروں کے درمیان باہمی تعاون کو مضبوط بنایا جا سکے اور پبلک پراسیکیوشن کے کاموں میں ڈیجیٹل تبدیلی کو مزید فروغ دیا جا سکے۔ اگر آپ سعودی عرب میں فوڈ ٹرک، موبائل کارٹ یا کسی بھی طرح کا چلتا پھرتا کاروبار چلاتے ہیں تو یہ معلومات آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ وزارت بلدیات ہاؤسنگ نے واضح کر دیا ہے کہ وہ کون سے جگہیں ہیں جہاں پر ایسی سرگرمیاں مکمل طور پر ممنوع ہوں گی۔ دوستو، سعودی وزارت بلدیات ہاؤسنگ کے مطابق موبائل کارٹس، فوڈ ٹرکس اور دیگر چلتے پھرتے سیلز آؤٹلیٹ سے متعلق ضوابط کا مقصد سڑکوں کی حفاظت کو یقینی بنانا، ٹریفک کی روانی برقرار رکھنا اور عوامی سہولیات کے درست استعمال کو تحفظ دینا ہے، جس سے شہروں میں لائف سٹائل مزید بہتر ہو سکے۔ دوستو، سب سے پہلے جانتے ہیں کہ وہ کون سی جگہیں ہیں جہاں اب موبائل تجارتی سرگرمی کی اجازت نہیں ہوگی۔ وزارت کے ترجمان کے مطابق سڑکوں کے چوراہے، سڑک کے درمیانی حصے یعنی سینٹرل میڈینز، خصوصی افراد کے لیے مخصوص پارکنگ جگہیں، مرکزی سڑکوں کے داخلی اور خارجی راستے، ٹریفک سگنلز کے ملحقہ علاقے، عوامی پارکنگ ایریاز، سائیکل لینز، زیادہ ٹریفک والی مصروف سڑکیں، پولیس، ٹریفک پولیس، سول ڈیفنس، ایمبولینس سروسز کے لیے مخصوص جگہوں پر یہ سرگرمیاں مکمل طور پر ممنوع ہوں گی۔ دوستو، ترجمان کے مطابق ان مقامات کی نشاندہی کا مقصد ڈرائیورز اور پیدل چلنے والوں دونوں کو تحفظ دینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کا مقصد ٹریفک میں رکاوٹ کو روکنا اور یہ یقینی بنانا ہے کہ عوامی جگہیں اور سہولیات اپنے اصل مقصد کے لیے ہی استعمال ہوں۔ اپڈیٹڈ ضوابط میں موبائل تجارتی سرگرمی کے لیے مکانی، آپریشنل اور ٹیکنیکل تقاضے بھی مقرر کیے گئے ہیں، جن میں کام کرنے کی جگہ، سیلز آؤٹلیٹس اور موبائل کارٹس سے متعلق تفصیلی شرائط شامل ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے کہ ان اقدامات کا مقصد موبائل وینڈرز کے لیے ایک واضح ریگولیٹری فریم ورک فراہم کرنا، سیلف ایمپلائمنٹ کو سپورٹ کرنا، غیر منظم طریقوں کو روکنا اور میونسپل تقاضوں کی پابندی بڑھانا ہے۔ دوستو، ان ضوابط پر عمل درآمد کی نگرانی بلدیات اور میونسپیلٹیز کے معمول کے انسپیکشن کاموں کا حصہ ہوگی، یعنی یہ کوئی وقتی کیمپین نہیں، ایک مستقل نگرانی کا نظام ہے جو شہروں کی آرگنائزڈ شکل اور بہتر تجارتی ماحول کو یقینی بنانے کے لیے وزارت کی وسیع تر کوششوں کا پارٹ ہے۔ دوستو، اگر آپ کسی جگہ اس طرح کی خلاف ورزی دیکھیں تو عوام کے پاس اسے رپورٹ کرنے کا مکمل حق ہے۔ آپ اسے 940 پر آبالڈی ایپ کے ذریعے آسانی سے رپورٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود موبائل کارٹ یا فوڈ ٹرک چلاتے ہیں تو ان 9 ممنوعہ جگہوں کو ذہن میں ضرور رکھیں تاکہ کسی بھی ممکنہ خلاف ورزی سے بچا جا سکے۔ ایک اور اہم خبر کے مطابق وزارت عمل نے وزارت بلدیات ہاؤسنگ کے اشتراک سے فیصلہ جاری کیا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں پروجیکٹ مینجمنٹ کے شعبے میں سعودائزیشن کی شرح کو بڑھا کر 70% کر دیا جائے گا۔ اس فیصلے پر عمل درآمد 14 فروری 2027 سے شروع ہوگا۔ دوستو، اب سمجھتے ہیں کہ نیا قانون کن اداروں کو زیادہ متاثر کرے گا۔ تفصیلات کے مطابق فیصلہ پرائیویٹ سیکٹر کے تمام ان اداروں پر لاگو ہوگا جہاں مخصوص کردہ آسامیوں پر 3 اور اس سے زیادہ ملازمین کام کر رہے ہوں۔ نیا اطلاق ادارے کی مجموعی سطح کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ دوستو، اب دیکھتے ہیں کہ اس فیصلے کا اطلاق کون سے پیشوں پر ہوگا۔
سعودی یونیفائڈ پیشہ ورانہ درجہ بندی کے مطابق اس میں 3 ویکنسیز شامل کی گئی ہے۔ پہلی پروجیکٹ مینجمنٹ ڈائریکٹر، دوسری پروجیکٹ مینجمنٹ انجینئر، تیسری پروجیکٹ مینجمنٹ اسپیشلسٹ۔ یعنی وزارتی فیصلہ خاص طور پر پروجیکٹ کی نگرانی اور انتظام سے وابستہ اہم آسامیوں پر لاگو ہوگا۔ وزارت کے مطابق اس اقدام کا مقصد معیاری پیشوں میں سعودائزیشن کو فروغ دینے، مقامی شہریوں کو بااختیار بنانے اور لیبر مارکیٹ میں ان کی شرکت بڑھانے کی مسلسل کوششوں کا پارٹ ہے۔ فیصلہ سعودی عرب کی لیبر مارکیٹ اسٹریٹجی اور ویژن 2030 کے اہداف سے ہم آہنگ بتایا گیا ہے۔ اگر آپ کسی ایسے ادارے سے وابستہ ہیں جہاں یہ آسامیاں موجود ہیں تو ابھی سے تیاری شروع کرنا سمجھداری ہوگی۔ فیصلے کے مطابق تمام شامل اداروں پر نیا قانون طریقہ کار کی سرکاری گائیڈ لائن کے مطابق لاگو ہوگا۔ اس لیے بہتر ہے کہ اپنی افرادی قوت کی پلاننگ آج سے ہی اس نئی شرح کو مدینظر رکھتے ہوئے کریں۔